अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू टाइम्स पाकिस्तान से मैं हूं आपका होस्ट चौधरी मोहम्मद अवैस। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं गुजरांवाला डिवीज़न के अंदर और मेरे साथ यहां पर मौजूद हैं चेयरमैन ऑल पाकिस्तान PWD वर्कर्स यूनियन CBA जनाब राना आसिफ सरवर साहब। राना साहब के साथ एक तो सबसे पहले इस चीज़ के ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि राना साहब 1994 से लेकर 2012 तक बिला मुकाबला ज़िला सियालकोट के PWD यूनियन वर्कर्स के ये चेयरमैन मुंतखब होते आए हैं और उसके साथ साथ 2012 से ऑनवर्ड ये अभी तक स्टिल ये चेयरमैन है गुजरांवाला डिवीज़न के, वो भी बिला मुकाबला। आखिर इसकी क्या वजह है? क्या डिपार्टमेंट के अंदर इन्होंने थ्रेट्स दे रखे हैं वर्कर्स को कि जो बंदे के जो वर्कर्स इनके ख़िलाफ़ इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना पसंद नहीं करते, और उसके साथ साथ इन्होंने वर्कर के साथ इनका कैसा रवैया है? क्या वर्कर्स के जो केस हैं, जो जायज़ मुतालबात हैं, बग़ैर रिश्वत के, बग़ैर किसी लालच के, विद इन टाइम, बगैर वक्त ज़ाया किए, क्या उनके ऊपर फौरी तौर पर एक्शन लिया जाता है और वर्कर्स के जो मसले मसाइल हैं उनको सॉल्व आउट करवाया जाता है? जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। राना साहब कैसे हैं आप? खैरियत से? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। राना साहब, सबसे पहले तो एक चीज़ बड़ी हैरत अंगेज़ है कि 1994 से लेके 2012 तक आप ज़िला सियालकोट के चेयरमैन मुंतखब होते हैं, उसके बाद अभी तक स्टिल आप 2022 तक आप गुजरांवाला डिवीज़न के चेयरमैन हैं। इसकी क्या ख़ास वजह है कि लोग आपके मुकाबले में इलेक्शन लड़ते नहीं हैं, या आप उनको थ्रेट किया हुआ है आपने कि इलेक्शन नहीं कॉन्टेस्ट करना आपने? जी, मैं 89 में जब इस डिपार्टमेंट में आया बतौर हाईवे इंस्पेक्टर, तो मैंने देखा कि मेरे ऑफिस की यूनियन जो है वो काफ़ी मजबूत स्ट्रांग थी और वर्कर लोग थे। तो मैंने भी फिर उनके साथ मिल के काफ़ी तगदौर की, काफ़ी मसले मसाइल हल करवाए। 94 में जब हमारे चेयरमैन की डेथ होगी तो मुझे लोगों ने बिला मुकाबला, मेरे मुकाबले में कोई भी नहीं आया, मुझे बिला मुकाबला चेयरमैन बनाया। फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अपनी लेबर के साथ इतना प्यार मोहब्बत और तल्लक था कि मैं उनके ज़ाती मसले मसाइल भी जो होते थे ना लेबर के, कोई डिपार्टमेंट से हट कर भी, डिपार्टमेंट के हट के भी मैं उनके पास जाता था और उनके काम करवाता था अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी वजह से जो मसले मसाइल दीगर भी होते थे काउंट ऑफिस के, वो भी मैंने अपने तौर पे इनके हल किए और सारे मामलात मैंने ज़ाती तौर पर उनके जितने भी पिछले मसले मसाइल थे उनको हल किए। इस वजह से मुझे वो लोग प्यार करते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं और इसी वजह से मैं उनकी प्यार मोहब्बत से जीतता हूँ। आप बतौर हाईवे इंस्पेक्टर आपने ज्वाइनिंग की, उसके बाद आप सियासी अमल के तौर, सियासी कार्रवाइयों के अंदर आप हिस्सा डालना शुरू कर दिया। आपने सियासत को क्यों ज्वाइन किया डिपार्टमेंट? क्या इसमें माल पानी अच्छा बन जाता है? क्या ये एक वजह है? नहीं, मैं असल में थोड़ा सा मैं आपको एक बैकग्राउंड बता दूं कि मेरे वालिद साहब जो थे ना वो बड़ी कम उम्री में मेंबर बने अयूब खां दौर में। फिर मैंने उनको देखा, फिर वो यूनियन काउंसिल के चेयरमैन एक दफ़ा बिला मुकाबला बने, फिर 2 दफ़ा बने और वो अपने दफ़ा भी बिला मुकाबला बने, अपने गांव के वो नंबरदार भी हैं। तो मैंने अपनी फैमिली में देखा कि सियासत और लोगों को, गरीब लोगों को वो कैसे बिहेव करते थे, कैसे उनके काम करते थे, और ये मैं कहता हूँ कि मुझे ये विरासत में ये सारी चीज़ें मिली हैं। राना साहब, आपने वर्कर्स के हवाले से इतनी देर आपको हो गई है, आपने कौन से ऐसे फ़राइज़ सरअंजाम दिए हैं, ज़रा खुल कर बताइएगा। देखिए जी, पहले तो जब गवर्नमेंट की जब भर्ती आती थी ना तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक्शन साहब को मैं कहता था कि सर ये जो लेबर की भर्ती है ना इसमें आपने कम से कम सियासत को मदाखलत नहीं करने देनी, इसमें हमारे जो लेबर के बच्चे हैं इनको हमने भर्ती और यही काम करेंगे। और मुझे याद है कि आज तक जितने भी तकरीबन 200 से अबव 200-250 बंदा जो भर्ती करवाया अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बिल्कुल मेरिट पे कराया और 110% अपनी लेबर के बंदों को भर्ती करो। इसी वजह से मुझे वो सब मुझसे प्यार करते हैं। सर, लेबर के दौरान ज़रा बताइएगा, काम के दौरान अगर सडनली किसी वर्कर के साथ को हादसा पेश आ जाता है तो उस हादसे की सूरत में महकमे की तरफ से क्या इमदाद दी जाती है? देखा जी, ये गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है, ये कोई प्राइवेट तो है नहीं, लेकिन गवर्नमेंट ने अल्हम्दुलिल्लाह हमने यूनियन में उनसे गवर्नमेंट से काफ़ी इमरात ली हुई हैं। अगर अल्लाह ना करे किसी बंदे की डेथ हो जाती है तो वो डेथ में उसको काफ़ी इमरात मिलती हैं। एक तो उसको बेवा को फ़ौरन 4 महीने की तनख्वाह मिलती है, फिर 1 साल की मिलती है, फिर स्केल जो नंबर 1 है उसको 16 लाख रुपये यकमुश्त मिलता है। फिर जब तक उसकी 60 साल तक उम्र पूरी ना हो जाए वो बेवा को तनख्वाह मिलती है। अगर वो
بندہ سرکاری رہائش گاہ میں رہ رہا ہو تو 60 سال تک وہ سرکاری گھر میں رہ سکتا ہے. الحمدللہ کافی مراد ہم نے گورنمنٹ سے لے کے دی ہوئی ہیں اپنی لیبر کو الحمدللہ. سر کیا آپ نے گجرانوالہ ڈویژن کے اندر کیا اپنی مدد آپ کے تحت آپ لوگوں نے کوئی سوسائٹی بھی بنائی ہے تاکہ اگر کوئی ہنگامی صورتحال میں اگر کسی ورکر کو فوری طور پر کسی چیز کی ضرورت پیش آ جاتی ہے تو اس وہاں سے کچھ پیسے لے کر تو وہ اپنی ضرورت پوری کر سکے؟ بالکل جی الحمدللہ. یہ جو یونین ہماری یہی ہماری سوسائٹی ہے. اس میں ہم کسی غریب کی کوئی شادی کسی بچی کی شادی ہو جائے کسی کو ادھار لینا پڑ جائے تو ہم اس کی ضرور ہیلپ کرتے ہیں. اس کے لیے کیا آپ نے کوئی کنٹریبیوشن سسٹم رکھا ہوا ہے؟ کیا آپ نے فکس کیے ہوئے ہے؟ کیا کوئی اماؤنٹ آپ نے فکس کی ہوئی ہے؟ وہ جتنے بھی ہمارے آفس میں دیکھیں نا جو اچھے اسکیل کے لوگ ہیں 6 اسکیل سے لے کے 17 اسکیل تک لوگ ہیں ہمارے پاس ایکس سی این ایس ٹی او سب انجینئر. تو ہم ان کو 2-2 3-3 ہزار روپیہ ان کو پر ہیڈ کر کے نا تو اس غریب کی ہم ضرور ہیلپ کرتے ہیں. کیا اس میں سرکاری جو بڑے لیول کے افسران ہیں کیا ان افسران کے علاوہ جو چھوٹا طبقہ ہے جو لیبر ہے وہ بھی اس میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں؟ دیکھیں جی وہ ہمارا چندہ ہوتا ہے یونین کا ایک ریگولر جو چندہ ہوتا ہے. چندے کے بغیر تو کچھ نہیں چلتا نا جی. وہ چندہ 30 روپے ہم پر ہیڈ وصول کرتے ہیں جس میں ہم اپنے مرکز کو بھی چندہ بھیجتے ہیں. مرکز کا بھی آفس چلتا ہے اور اس چندے سے ہی ہمارا جو تھوڑا بہت پیسہ ہوتا ہے اگر لیبر میں کوئی مسئلہ مسائل ہو جائے تو ہم حل کر لیتے ہیں چھوٹے لیول پہ. رانا صاحب آپ اس پوسٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں اسٹل آپ چلتے آ رہے ہیں 2022 تک. 1994 سے آپ چلے ہیں 2022 آج ہو چکا ہے. تو کیا اس کی کوئی سیلری وغیرہ ملتی ہے آپ کو؟ کیا خاص وجہ ہے کہ آپ اس سیٹ کے اوپر ابھی تک براجمان ہیں؟ دیکھیں جی سیلری تو کوئی نہیں. سیلری تو ہمیں گورنمنٹ آف پنجاب ہی دے رہی ہے. یہ تو ایک آنر ہے اور آنر ایسے نہیں ملتی. آنر کچھ نہ کچھ کھو کے کچھ پایا جاتا ہے. اور الحمدللہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے اتنے وسائل ہیں. میرا اپنا زمیندار ہے, میرا اپنا ایک فارم ہے. تو میں الحمدللہ اپنا گزارا میرا بالکل الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے ہو رہا ہے. اور میں لوگوں کی ہیلپ کرنا مدد کرنا یہ میں سمجھتا ہوں کہ مجھ میں یہ خصوصیت ہے. میں اپنی تعریف آپ کو نہیں لگتا کہ اب آپ کے ریٹائرمنٹ میں بھی غالباً 1-2 سال ہی رہ گیا باقی, تو آپ کو کوئی کسی ایسے بندے کو سٹینڈ کر کے جانا چاہیے تھا, پیچھے کسی کو ٹرین کر کے جانا تھا جو آپ کی اس کرسی کے اوپر آ کے بیٹھ کے تو ورکرز کی ہیلپ کر سکے؟ آپ کیوں نہیں کسی فریشر کو کسی ینگسٹر کو موقع دیا آپ نے؟ دیکھیں یہ بات آپ نے بڑی اچھی کی ہے. میں تقریباً عرصہ 5 سال سے اپنی کلیگ کو کہہ رہا ہوں اور اپنے جتنے بھی اور بھی میں نے کہا یار اوپر آؤ کیونکہ آپ لوگوں نے ہی نیکسٹ آپ نے ہی سنبھالنا ہے. اور کوشش کر رہا ہوں کہ 1-2 لڑکے ہیں جو مطلب ساتھ میرا دے رہے ہیں ساتھ چل رہے ہیں. تو میں چیئرمین آ رہا ہوں نا تو انشاءاللہ سنبھال لیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, انشاءاللہ تعالیٰ سنبھال لیں گے. آخر پہ آپ اپنے ورکرز کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی میسیج تو یہی ہے. اب پہلے والا وقت نہیں رہا, اب تھوڑا سا سیاسی دور آ گیا ہے. اب ورکر جو ہے وہ اب سیاستی سفارشیں کروا کے اپنا ٹائم پاس کر رہا ہے, نوکری میں وہ اپنے لیفٹ رائٹ ہو جاتا ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ کام سے عزت بنتی ہے. آپ کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ محکمہ آپ کو بہت کچھ دے گا. کیوں نہیں دے گا؟ یہ دیکھیں نا ایک ورکر زندگی اور موت اللہ کے آدمی کسی کو نہیں پتا کہ میں نے کس وقت چلے جانا یا آپ نے کس وقت. لیکن دیکھیں ایک پہلے اسکیل کا آدمی کو گورنمنٹ آف پنجاب جو ہماری کاوڈ سے 35-40 لاکھ روپے ہم اس کو لے کے دیتے ہیں. اور یہ ایک بڑی ہینڈسم اماؤنٹ ہے کہ اس بندے کا اپنی فیملی کو سٹینڈ کرنا, پیچھے سٹینڈ کر جانا, یہ بہت اچھی بات ہے. سر آخر پہ ذرا کوئکلی اس چیز کے اوپر کمنٹ کیجیے کہ جو لوگ گورنمنٹ سے بھی پیسہ لے رہے ہوتے ہیں اپنے سیاسی اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے, ایم پی ایز, ایم این ایز, کسی منسٹر کے وہ انفلوئنس یوز کرتے ہوئے وہ نوکری کے اوپر بھی نہیں آتے, پیچھے سے جو کلرکس ہیں ان کی حاضریاں وغیرہ ہر چیز ان کی مکمل ہوئی ہوتی ہے اور وہ سیلری بھی لے رہے ہوتے ہیں. ایسے سسٹم کو ختم نہیں ہونا چاہیے اور آپ لوگوں نے کتنا ایکشن لیا بطور چیئرمین؟ دیکھیں جی میں بطور چیئرمین جتنا میں اس بات پہ اسٹرک ہوں نا میں کوئی سوچ ہی نہیں سکتا. میرا بے شک پتہ کروا لیں, میں نے اس پہ بہت زیادہ سٹینڈ لیا ہوا ہے کہ میں کسی جو سیاسی بندہ جو سفارش کرتا ہے اس کو یہی کہتے ہیں کہ ساری یہ لیبر کام کرے گی, یہ لیبر کام کرے گی تو سڑکیں رواں دواں ہوں گی. اگر یہ سڑکیں رواں دواں نہ ہوں گی تو ٹریفک کیسے چلے گی؟ تو الحمدللہ ہم اس پہ کافی حد تک قابو پا لیا ہوا ہے.
جی بہت شکریہ جی ناظرین، یہ ہیں رانا آصف سرور صاحب، چیئرمین آل پاکستان PWD ورکرز یونینز آف CBA. وہ آپ سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ بڑے اسٹرکٹلی اس چیز کے اوپر ایکشن لیتے ہیں کہ کوئی بندہ سیاسی انفلوئنس کو یوز کرتے ہوئے کسی MPs MNAs کسی منسٹر کی سفارش لے کر آ کر وہ نوکری کے اوپر بھی نہیں آتے، بلکہ پیچھے سے ان کی حاضریاں بھی مکمل ہوتی ہیں. یہ بڑا ظلم ہے پاکستان کے اندر، بڑی زیادتی ہو رہی ہے پاکستان کے ساتھ کہ لوگ ایک بندہ نوکری کے اوپر بھی نہیں آتا اور اپنی سیلری بھی پوری لے رہا ہوتا ہے. تو اس چیز کے اوپر انہوں نے مکمل اس چیز کے اوپر ان کا یہ کہنا، انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ بطور چیئرمین اس معاملے میں بڑے اسٹرکٹ ہیں. اور اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری محمد اویس کو نیو ٹائمز پاکستان کی اسکرین سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.